उस ताजिर को मालूम नहीं था कि एक डाकू मुसलसल उसके पीछे लगा हुआ था। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मेरे ऊपर रहम खाओ, मुझे कत्ल ना करो। डाकू के सर पर उस वक्त खून सवार था। वो मुसलसल अपने दाएं बाएं देख रहा था कि कोई उसकी मदद करे कि अचानक उसको दरख्त पर 2 कबूतर नजर आए। उन 2 कबूतरों को मुखातिब किया, ए कबूतरों तुम गवाह रहना। इस कातिल ने एक बड़ी थाली से जब ढक्कन उठाया तो सामने 2 कबूतर भुने हुए पड़े थे। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान के बाबरकत महीने की इन बाबरकत लम्हात में हम हाजिर हैं एक मालूमाती और इंटरेस्टिंग सीरीज के साथ जिसका नाम है तारीखी फैसले, हिस्टोरिक डिसीजंस। क्योंकि आज हमारी सीरीज का पहला एपिसोड है तो इस सीरीज में क्या होगा इस बारे में भी आपको बताते हैं। इस सीरीज की 30 एपिसोड्स होंगी जो कि 1 रमज़ान से 30 रमज़ान तक रोज़ाना कराची की अज़ान मगरिब के फ़ौरन बाद मदनी चैनल और दावत इस्लामी के यूट्यूब चैनल पर आप देख सकेंगे। इस सीरीज़ में हम मुख्तलिफ मौक़ों पर किए गए अहम, मुश्किल और कॉम्प्लिकेटेड फैसले और उनके इम्पैक्ट्स के बारे में सुनेंगे। स्टार्ट करते हैं आज के एपिसोड एक अजीब और बड़े ही स्ट्रेंज फैसले से जो 2 कबूतरों की गवाहियों से हुआ है ना। बड़ी स्ट्रेंज चीज़ सुनकर हैरानी भी हुई होगी। हैरानी दूर करना चाहते हैं तो एपिसोड को एंड तक देखिएगा, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। नाज़रीन, ये उस वक्त की बात है जब शाम और इराक़ की हुदूद अलहदा नहीं होती थी, एक साथ होती थी। और मूसल इराक़ का एक फेमस सिटी था। मूसल सिटी से एक ताजिर अपने बाज़ मवेशियों के साथ, गाय बकरों के साथ, जो इस तरह के जानवर होते हैं, उसके साथ हल्ब की तरफ रवाना हुआ। हल्ब दुनिया के कदीम तरीन शहरों में शामिल है और आजकल ये शाम का शहर है जो अलेप्पो के नाम से जाना जाता है। ताजिर ने अपना क़याम एक मुसाफिर खाने में किया। मुसाफिर खाना आजकल की होटल का आप ओल्डर वर्जन समझ लें, जिसमें शॉर्ट टाइम के लिए लोग ठहरते, खाने पीने की फैसिलिटीज़ होती। लोग लंबे सफ़र के दौरान यहाँ रुकते थे, कुछ देर या कुछ दिन आराम करते, फिर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाते। उस मुसाफिर खाने के करीब जहाँ पे वो ताजिर रुका हुआ था उन दिनों मवेशियों का एक मेला लगा हुआ था। ताजिर ने अपने फ़ौरन मवेशी जल्दी जल्दी बेचे और मूसल की तरफ वापस जाने लगा। उस ताजिर को मालूम नहीं था कि एक डाकू मुसलसल उसके साथ लगा हुआ है और उसकी निगाह उस पर जमी हुई थी। उस डाकू को मालूम था कि उस ताजिर के पास अच्छी खासी रकम मौजूद है। वो मौके की तलाशी में था कि कब उसे मौका लगे और वो अपना हाथ साफ करे। और ये मौका आखिरकार उसे मिल ही गया जब रास्ते में ताजिर एक वीरान जगह पर एक दरख्त के नीचे कुछ आराम करने के लिए रुका। डाकू ने मौका पाते ही ताजिर पर हमला कर दिया। उसकी गर्दन पर अपना खंजर रखा और कहा, जो कुछ तेरे पास है निकाल कर मेरे हवाले कर दे। ताजिर ने इधर उधर देखा कि कोई उसे बचा ले, शोर भी मचाया, मगर उस वीराने में, उस जंगल में उसे कौन उसकी फरियाद सुनता, कौन उसको बचाता। लिहाजा उसने मजबूर होकर अपना तमाम माल डाकू के हवाले कर दिया। अब डाकू उसे कत्ल करने के इरादे से आगे बढ़ा। ताजिर ने कहा, माल तुम्हें मिल चुका है, अब मुझे तो जाने दो, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मेरे पर रहम करो, मुझे कत्ल ना करो। मगर डाकू के सर पर उस टाइम खून सवार था। उसने ताजिर की एक नहीं सुनी। वो मुसलसल ताजिर पर वार करता और ताजिर अपने आप को बचाने की कोशिश करता। ताजिर बिल्कुल निहत्था था, उसके पास अपनी हिफाजत का कोई सामान नहीं था। वो बार बार अपने लेफ्ट राइट देख रहा था कि कोई उसकी मदद करे कि अचानक उसकी नज़र ऊपर दरख्त पर पड़ी। उसको दरख्त पर 2 कबूतर नजर आए। डाकू मुसलसल हमले कर रहा था। उसी दौरान अचानक उस ताजिर ने उन कबूतरों को मुखातिब किया, उनको बोला और कहा, ए कबूतरों गवाह रहना, ए कबूतरों गवाह रहना। 3 बार उसने ऐसा कहा और ये कह रहा था कि आखिरकार डाकू उसको कत्ल करने में कामयाब हो गया। कत्ल करने के बाद उसके अल्फाज डाकू के दिमाग में घूम रहे थे और वो उसे बड़े मज़ाहिया और बड़े तंज भरे अंदाज में दोहरा रहा था कि ए कबूतरों गवाह रहना, ए कबूतरों गवाह रहना। उसने गोया इसका एक उसके लिए जोक सा बन गया था। उधर उस ताजिर के अहलो याल घर वाले उसकी आमद का वेट कर रहे थे, उसके आने का वेट कर रहे थे। दिन गुजरते गए मगर उसकी कोई खबर ना मिल रही। चुनाचे उसका बड़ा बेटा अपने वालिद की तलाश में हल्ब गया। वहाँ उसको बताया गया कि फ़लाँ तारीख को हल्ब आया था, फ़लाँ जगह उसने क़याम किया था और फ़लाँ के हाथ अपने मवेशी बेचे, इतनी रकम वसूल की और चंद दिनों बाद हल्ब से कुछ फासले पर वीराने में किसी नामालूम अफराद ने उसको खंजर के वार से कत्ल कर दिया और सारी रकम छीन कर वो फरार हो गया। ताजिर का बेटा शहर के हाकिम के पास गया, वहाँ से फिर काजी के पास गया, अपने वालिद के दोस्तों से मिला कि किसी तरह कातिल का पता चल सके, मगर तमाम तर कोशिशों का नतीजा मायूसी के सिवा कुछ ना मिला। वो मायूस होकर वापस मूसल आ गया।
وہاں کے والی سے ملا اور اس سے مدد کی ریکویسٹ کی۔ اس نے فوری طور پر حلب کے حاکم کو خط لکھا۔ ایک مرتبہ پھر قاتل کی تلاش شروع ہوئی، مگر ساری تحقیقات کا نتیجہ یہ نکلا کہ قاتل کا کوئی پتہ نہ چل سکا۔ تھک ہار کر گھر والے بھی صبر کر کے بیٹھ گئے اور اس کیس کی فائل کو بند کر دیا گیا۔ ایسے ہی جیسے ہمارے دور میں ہوتا ہے نا کہ جب لانگ ٹائم تک کوئی کیس کی ثبوت نہیں مل رہا ہوتا، اس کے حوالے سے کوئی گواہ نہیں ملتا، تو آخرکار اس کیس کو بند کر دیا جاتا ہے، ویسے ہی ہوا۔ وقت گزرتا گیا، دن ہفتوں مہینوں میں بدل گئے اور مہینے سالوں میں بدل گئے۔ نہ جانے کتنے حاکم اور والی تبدیل ہوئے، کتنے ہی نئے قاضی آئے اور رخصت ہوئے۔ تاجر کے اہل و یال اور دوست بھی آہستہ آہستہ اس واقعے کو بھول گئے، مگر اس قصے کو ایک شخص نہیں بھولا، اور وہ شخص تھا جس نے اس تاجر کو قتل کیا تھا۔ جب بھی وہ 2 کبوتروں کو ایک ساتھ بیٹھا دیکھتا تو اس کے الفاظ اس کے دماغ میں یاد آ جاتے کہ اے کبوتروں گواہ رہنا، اے کبوتروں گواہ رہنا۔ اب یہ شخص خاصا امیر کبیر شخص بن چکا تھا، بڑے موبے والا بن چکا تھا۔ ایک دفعہ کسی قریبی رشتہ دار کے ہاں دعوت تھی۔ کھانے میں بہت زیادہ لوگ تھے، جن میں شہر کے اعلیٰ حکام بھی شامل تھے۔ کھانا لگایا گیا تو سامنے مختلف قسم کے کھانے تھے۔ اس قاتل نے ایک بڑی تھالی میں سے جب ڈھکن اٹھایا تو سامنے 2 کبوتر بنے ہوئے پڑے ہوئے تھے۔ ناظرین، کبوتر کھانا ویسے تو حلال ہے اور اس کا گوشت انتہائی ٹیسٹی بھی ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کئی بیماریوں کے علاج کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ فالج کے مریضوں کو خاص طور پر اس کا گوشت ریکمنڈ کیا جاتا ہے۔ بہرحال جب اس کے سامنے کبوتر دیکھے اس نے تو اس نے ایک لمبی سانس لی اور آنکھوں کے سامنے وہی واقعہ اس کے دماغ میں گھومنے لگا کہ جب ایک درخت کے اوپر 2 کبوتر بیٹھے تھے اور نیچے خون میں لت پت وہ آدمی کہہ رہا تھا کہ اے کبوتروں گواہ رہنا، اے کبوتروں گواہ رہنا۔ اور پھر اس نے غیر ارادی طور پر ان انٹینشنلی ایک زوردار کہکا لگایا۔ لوگوں نے اس کی وجہ پوچھی تو وہ واقعے کے اس پارٹ کو جو اس میں اس کے نزدیک بڑا مزاحیہ تھا، اس میں اتنا کھویا کہ وہ یہ بھول گیا کہ وہ ابھی کسی دعوت میں موجود ہے۔ ہمارے ساتھ بھی شاید کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی واقعے میں اتنا زیادہ کھو جاتے ہیں، سم ٹائمز ہم اتنا زیادہ ایموشنلی اٹیچ ہو جاتے ہیں کسی چیز سے کہ جب اس بات کا تذکرہ چھڑتا ہے تو ہم بھول جاتے ہیں کہ ہم کون ہیں، کن کے سامنے بیٹھے ہیں، اور بس اپنے جذبات اور خیالات کا اظہار کر بیٹھتے ہیں۔ اس کے ساتھ بھی ایگزیکٹلی یہی ہوا۔ جب لوگوں نے اس سے پوچھا تو وہ لوگوں کو قتل کا واقعہ سنانے لگا۔ اس واقعے کا ایک ایک پارٹ بڑے مزے لیتے ہوئے ڈیٹیل سے سنایا، زبان نے کوئی چیز نہیں چھوڑی۔ لوگ شاکڈ ہو گئے اور شاکڈ ہو کر اس کی داستان سننے لگے۔ جیسے ہی اس نے واقعے کو کمپلیٹ کیا تو اسے ریئلائز ہوا کہ اس نے یہ کیا غلطی کر دی۔ سالوں سے جس واقعے کو لوگ بھول چکے تھے، اس کیس کی فائلیں تک بند ہو چکی تھیں، اس نے خود اس کا چرچا کر دیا، اس کا بیان کر دیا۔ مگر اب کہتے نا وہ تیر کمان سے نکل چکا تھا۔ چند گھنٹوں میں پورے حلب میں یہ واقعہ ہر شخص کی زبان پر تھا، اور حلب کے حاکم کو بھی اس کی اطلاع مل چکی تھی۔ اس نے فوراً اس شخص کو اریسٹ کرنے کا حکم دیا اور اس ڈاکو کے خلاف ایک نیا کیس درج کیا گیا۔ اس دعوت میں موجود لوگوں کو گواہیوں کے لیے طلب کیا گیا۔ سب نے اپنے اپنے بیان دیے۔ مجرم کو بلوا کر گواہوں کے بیانات سامنے رکھے گئے۔ حلب کے حاکم نے کہا کہ ہم نے گواہی دی۔ حلب کے قاضی نے کہا ہم نے بھی گواہی دی۔ پولیس چیف وہاں تھا دعوت میں، اس نے بھی کہا ہم نے گواہی دی۔ وہاں پر موجود تمام لوگوں نے کہا کہ ہم نے گواہی دی، کیونکہ یہ تمام لوگ اس وقت دعوت میں شریک تھے۔ مجرم کے پاس اعتراف کرنے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا، کیونکہ جتنی ڈیٹیل سے اس نے قتل کا واقعہ سنایا تھا اتنی ڈیٹیل اس قاتل کے علاوہ کسی اور کو پتہ ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ لہٰذا لوگوں کی گواہیوں اور اس کے اقرار پر اس مجرم کو پھانسی کی سزا سنا دی گئی۔ اگلے روز صبح سویرے پھانسی کے منظر کو دیکھنے بے شمار لوگ جمع تھے۔ جب اس کی گردن میں رسی ڈالی گئی تو دیکھا گیا اس کی زبان پر یہ الفاظ جاری تھے، اے کبوتروں گواہ رہنا، اے کبوتروں گواہ رہنا۔ رسی کھینچ دی گئی اور لوگوں نے ایک مجرم کو کیفر کردار تک پہنچتے ہوئے دیکھا۔ ناظرین، اس مقدمے میں دنیا کی عدالت بلا شبہ عاجز آ گئی۔ وہ قاتل کا پتہ نہ لگا سکی۔ قاتل ایک لمبی مدت تک آزاد پھرتا رہا، مگر اللہ کی عدالت، وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ کے یہاں دیر ہے اندھیر نہیں، اس کی عدالت کبھی عاجز نہیں آ سکتی۔ اس کا راز آخر ظاہر ہو ہی گیا اور مجرم کو بالآخر قانون کی عدالت کے سپرد ہونا پڑا۔ اسے کچھ دیر تو مہلت مل گئی،
مگر آخر کبوتروں نے گواہی دے دی اور وہ اپنے انجام کو پہنچا، اور ایک مظلوم کی پکار کا جواب اسے مل ہی گیا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہم آج کے ایپیسوڈ کو اینڈ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ کل آپ سے اگلی ایپیسوڈ میں ایک نئے فیصلے کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔